بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مسلمان بھائی کے لیے مال اور اولاد میں برکت کی دعا ہے۔ دعا کیا ہے؟ اللہم اکثر مالہ وولدہ وبارک لہ فیما اعطیتہ۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، اے اللہ اس کے مال اور اولاد کو بڑھا دے اور جو کچھ تو نے اسے دیا اس میں اسے برکت عطا فرما۔ کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے۔ صبح و شام تین تین مرتبہ یہ دعا پڑھ لیا کریں، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔